گلوکارہ سریا ملتانیکر شالیمار کالونی ملتان میں پانچ کنال کے گھر میں رہتی ہیں۔ گلوکارہ بیٹی راحت ملتانیکر نے استقبال کیا۔ زندگی کے قیمتی 50 سال موسیقی کی دنیا کو دیے، پہلی بار کب اور کہاں گایا؟ پہلی بار میں نے کراچی میں، وہ بھی ایسے کوئی کمرشل یا کوئی ایسا نہیں تھا، گانے بجانے والے ہی لوگوں کی محفل تھی، اس میں گایا میں نے۔ اس وقت میری عمر تھی 13 سال کی۔ 2 سال میں نے ریاض کیا، 11 سال کی عمر سے سیکھنا شروع کیا۔ سریا سے سریا ملتانیکر کیسے بنی، نام کیسے اپنایا؟ ہاں سبندو خان، انہوں نے کہا ان کا نام سریا ملتانیکر ہونا چاہیے، اس کا مطلب یہی ہے کہ رہنے والی۔ وہ تو ملتانی بھی کافی تھا، کر کا بھی یہی مطلب ہے کہ ملتان کی رہنے والی، جیسے لتا منگیشکر منگیشکر گاؤں کی رہنے والی ہیں۔ دوسرے شہروں کے اکثر فنکار اونچی اڑان کے لیے لاہور اور کراچی منتقل ہوتے رہے ہیں، آپ نے ملتان کیوں نہیں چھوڑا؟ بہت بڑے بزرگ تھے بابا جی، ہم انہیں وہ ٹھوکر پہ رہتے تھے جی، نیاز بھی ایک ٹھوکر ہے نا، اس وقت وہاں پر رہتے تھے، تو وہ ان سے میرے استاد جی نے پوچھا کہ بابا جی سب لوگ کہتے ہیں کہ ہم یہاں آ جائیں لاہور میں، تو وہ کہنے کہ نہ بابا، نہ نہ لاہور نہ ملتان۔ آیا، ڈاکہ مارا، پھر ملتان، ڈاکہ مارا، پھر ملتان، مطلب گایا پھر چلا گیا۔ تو وہ میرے استاد جی بہت پیر پرست تھے، تو وہ کہتے تھے کہ ایک بہت بڑے بزرگ نے یہ بات کہی، اس میں ضرور ہی کوئی بات ہے، تو ہم وہیں ٹھیک ہیں۔ یہاں کی اللہ کی رحمت ہے، بزرگان دین ہیں جو ہمارے اپنے، ہمارے مرشد گھرانہ گیلانیوں کا ہے۔ سرائکی اور اردو گائکی پر تمغہ حسن کارکردگی اور ستارہ امتیاز ملے، اپنی زندگی سے کس حد تک مطمئن ہیں؟ الحمدللہ قناعت ہے، اللہ کا فضل ہے، وہ اتنی حرص نہیں ہے، وہ یہ ہے ایمان کے جو ملنا ہے وہ تو ہر جگہ پہ ہی ملنا ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ اور مجھے یہ جو یہ اعزازات ملے، یہ میرے کلاسیکل سے لے کے کافی کی گائکی تک ملے، مجھے فکر نہیں ہے کہ یہ مجھے غزل کے لیے یا سرائکی کافی کے لیے ملے۔ ملتان میں لوگ کہتے ہیں کہ تہذیب آپ کے گھر کی لونڈی ہے، خوبصورت زبان اور ادب آداب کہاں سے سیکھے؟ یہ خطہ ایسا ہے ہزاروں سال پرانا، اور بڑی مار کھائی اس نے ملتان نے، جو بھی حملہ آور آیا اسی کو ہی مارتا رہا، اور دنیا سے لوگ آ کے یہاں آباد ہوتے رہے، اسی انہیں جنگوں میں، انہیں زمانے میں، اور کیا ایران اور کیا کہاں کہاں کے لوگ آئے، اور اپنے ساتھ اپنی تہذیبیں بھی لے کے آئے، اور ملتان کی اپنی بھی تہذیب ہے۔ پہلے کوئی نہیں آتا تھا کہ ملتان اچھا نہیں ہے، ملتان بہت بیکورڈ ہے، فلاں ہے، یہ ہے، مگر جو بھی آتا ہے وہ پھر جانے کا نام نہیں لیتا، وہ کہتا ہے یہ اچھا، بہت اچھا ہے، یہاں جو کچھ ہے باہر نہیں ہے۔ اور یہ جو تہذیب جو آپ فرما رہے ہیں، سیکھی سیکھی نہیں، یہ ورثے میں ملی ہمیں، لوگوں کو ایسے ہی دیکھا جو تساں کے سوا بات نہیں کرتے۔ نوکر کو بھی کہتے ہیں بھائی تساں، ہم کہتے ہیں نا تو پانی لیا، وہ کہتے بھائی تساں پانی کی دیا وے۔ کتنے بچے ہیں اور کیا کیا کر رہے ہیں؟ میرے 7 بچے ہیں، 2 بیٹے 5 بیٹی ہیں۔ بڑا جو بیٹا ہے وہ ماشاء اللہ آرتھوپیٹک سرجن ہے انگلینڈ میں، لندن میں، اور اس سے جو چھوٹا بیٹا ہے وہ پہلے نیوزی لینڈ میں تھا، وہاں سے وہ پھر اس نے ماسٹر کی ہوئی ہے، یہاں العین میں یونیورسٹی میں ہے، کمپیوٹر کا وہ ماشاء اللہ وہ پورا اس کا ڈپارٹمنٹ ہے، اسی کے انڈر میں ہے۔ اور بیٹی، ایک بڑی بیٹی کی شادی ہو چکی ہے، 4 بیٹیاں جس میں راحت بھی سب سے چھوٹی ہے شامل ہے، یہ سب اپنی جاب کرتے ہیں، ایک برٹش کونسل میں کرتی ہے، 2
این جی او میں کرتی ہیں پتن میں. راحت ماشاءاللہ پہلے کالج میں پڑھاتی تھی, اب ٹی وی پہ ہے. صبح اٹھ کر خوبصورت لان میں سرخ گلاب اور موتیے کے پھول چنتی ہیں. ملتان کے روایتی ناشتے میں دیسی گھی کی حلوہ پوری, مونگ اور نمکین کچوری شامل تھے. آپ کا تعلق موسیقی اور گائیکی دونوں شعبوں سے ہے. آپ اپنی والدہ کو بطور ماں اور بطور فنکارہ کیسے دیکھتی ہیں؟ بچہ جب ماں کو دیکھتا ہے تو اس کی محبت اس کے آخری دم تک قائم رہتی ہے, تو اس میں تو کوئی شک نہیں. لیکن بینگ این آرٹسٹ, امی نے بہت اچھا گانا ہم نے انہیں گاتے ہوئے سنا, کلاسیکل باقاعدہ پورا, جسے سیکھ کر گانا اور خوبصورتی سے گانا, تو اس میں ہی میرے کانوں میں وہی پڑتا رہا. تو ایک طرح سے وہ میری آئیڈیل آرٹسٹ بھی ہیں. اور ماں بہت وہ اس لیے اچھی ہیں کہ انہوں نے سنگل پیرنٹ کے طور پہ ہمیں پالا. میں چھوٹی سی تھی تو میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی, تو اس طرح ان کو بہت سارے کریڈٹس جاتے ہیں ہم بچوں کو فزیکلی پالنے کے بھی, اور ایک اچھی تربیت دینے کی, ایجوکیشن دینے کے بھی, جو کہ اکیلی ماں اس سوسائٹی میں رہ کے نہیں کر سکتی. سختی تو کرتی ہوں گی. امی بائی نیچر اسٹرکٹ کافی ہیں, تو ہم لوگوں کو ابھی تک روکتی ہیں کہ ناخن کٹے ہونے چاہیے, بال یوں ہونے چاہیے. وہ گو کہ ہم لوگ مانے نہ مانے, لیکن مطلب وہ کہتی ماڈرنٹی بھی ہو, لیکن جو ایک باوقار طریقے کی زندگی ہے اس میں وہ امی ہمیں ہمیشہ گائیڈ کرتی رہتی ہے, ٹوکتی رہتی ہیں ہمیں. بچوں کی والدہ سے محبت سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا, شکایت کیا ہے؟ کوئی شکایت نہیں ہے, بس کبھی یہ ہوتا ہے کہ جب بہت سارے لوگوں کے درمیان میں ڈانٹ دیتی ہے تھوڑی سی امبیرسمنٹ ہوتی ہے. آپ روایتی ناشتہ کر رہی ہیں, گائک کو تو کافی پرہیز نہیں کرنا پڑتے؟ میں نے جو پرہیز کیا ہے تو میں نے ٹھنڈی چیز اور کھٹی چیز سے, کیونکہ میں بہت احساس میرا گلا تھا, اتنا ریاض کیا نا, صحت اتنی اچھی نہیں تھی, میں بہت کمزور ہوتی تھی, تو اس میں میرا یہ ہوتا تھا کہ میں ذرا سا بھی کوئی کھٹی چیز ہے, ایک گھونٹ بھی چلا جاتا تو اس سے فوراً مجھے زکام ہو جاتا تھا اور گلے خراب ہو جاتے تھے. اور دوسرا اچار. بیٹی راحت کے ساتھ مل کر ریاض کیا. رے نی سا رے دھا نی سا رے رے گا ما گ گ م رے رے گا ما گ رے رے گا وقت میں کمپیوٹر پر کارڈ گیم کھیلتی ہیں. ان کا مذہب کی طرف گہرا رجحان ہے. تعلیم کتنی حاصل کی؟ حرم گیٹ سکول سے میں نے 3 کلاسیں پڑھی. بڑی مار کھایا کرتی تھی, حساب نہیں آتا تھا. آپ انگریزی نہیں جانتی پھر بھی کمپیوٹر گیمز کھیل لیتی ہیں, انگریزی فلمیں دیکھتی ہیں, کیسے؟ کمپیوٹر کی تو بچوں سے پوچھ پوچھ کے سمجھ آ گئی نا. اور انگریزی میں نے اس لیے نہ پڑھی, نہیں تو میں بڑے وہ ٹیوشن وغیرہ رکھی, مگر میرے عقل میں ہی دماغ میں نہیں آتی تھی, بچپن سے انگریزوں سے نفرت تھی. پاکستان میں آرٹسٹ کی زندگی آسان نہیں, معاشی آسودگی حاصل نہیں ہوتی, گزر اوقات کیسے ہوتی رہی؟ گانا ایک اللہ کی رحمت سے بہت لوگوں کو پسند تھا, اور بہت فنکشنوں میں جاتی تھی میں. دوسرے میرے میاں بھی تھے ماشاء اللہ, وہ بھی ریلوے میں کنٹریکٹر تھے, سارا خاندان ہی ان کا ایسے ہی تھا. وہ بڑا اچھا وقت گزرا. ان کے بعد پھر یہ تھا کہ مجھے بہت محنت کرنی پڑی, پھر تنظیم بھی دیکھتی, کوئی سرمایہ تھوڑا بہت, کوئی زیورات, ایسے ضرورت پڑتی تھی بندہ بھیج دیتا تھا. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ اللہ کی رحمت ہے, اب بچے خدا کا فضل ہے, وہی سب خرچہ ورچہ آپ دیتے ہیں. آرٹسٹ کی نجی زندگی پر بھی عوام کا حق ہوتا ہے. آپ نے کتنی شادیاں کی؟ پہلی تو میری وہی شادی تھی, میرے بچوں کے باپ تھے جو, کا نام تھا میاں عبد الغنی. پھر اس کے بعد میں نے دوسری شادی 3 سال کے بعد کی تھی, وہ ملک ذوالفقار تھے, ادھر سرگودا ہی کے تھے, اور وہ بھی فوت ہو گئے کوئی 11 سال بعد.
ریڈیو پاکستان ملتان سے ان کا پرانا رشتہ ہے. اسٹیشن ڈائریکٹر خورشید ملک سے ملی. کتابوں میں پھول رکھنا, کبھی درختوں پہ نام لکھنا. فنکاروں کی نجی زندگی میں خوشیاں کم اور غم زیادہ ہوتے ہیں. سب سے زیادہ دکھ زدہ لمحہ کون سا تھا اور خوشی کا کون سا؟ سب سے دکھ کا لمحہ تو وہی تھا جب ان کے میرے بچوں کا باپ فوت ہوئے. میں سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بڑا ہی حوصلہ دیا. اور خوشی کا وہ لمحہ ہوتا تھا جب میرے بچے نے میڈیکل میں اس کے نمبر اچھے آئے اور اس کو داخلہ ملا میڈیکل میں. وہ میرے لیے یادگار ہے وہ لمحہ. یہ حسن والے کہیں دل لگانے کی کوشش نہ کرنا, بڑے بے مروبت ہیں. بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی میں وہ میوزک کلاسز لیتے ہیں. نظر کے بھنور میں نہ تم ڈوب جاؤ, نگاہیں ملانے کی کوشش نہ کرنا. نظر کے بھنور میں نہ تم ڈوب جاؤ, کہیں دل لگانے کی کوشش نہ کرنا, بڑے بے مروبت ہیں. بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی میں موسیقی کی کلاسیں پڑھانے کا تجربہ کیسا رہا؟ مجھے جب انہوں نے بلایا آفر کی اس کی تو میں بڑی خوش ہوئی تھی کہ بچوں کو کلاسیکل سکھائیں گے, جیسے انڈیا میں سکول ہیں سارے, جیسے وہ لوگ سکھا رہے ہیں. اور بہت اچھا ہے, میرا تو دل ہے کہ سب سیکھیں اور گائیں, اچھا گائیں. اعزازیہ کتنا ملتا ہے؟ اعزازیہ مجھے ملتا ہے 25,000. ماضی کے بڑے گلوکار اور فنکار چھوٹے چھوٹے کمروں اور تھڑوں سے تعلیم حاصل کرتے رہے, کیا یونیورسٹی بھی کوئی بڑا گلوکار پیدا کر سکے گی؟ بالکل ہو سکتا ہے. تھڑوں پہ بیٹھ کے بھی وہ جیسے تھوکتے تھے, وہ بھی کھانستے تھے, وہ بھی ایک راگ ہی کی صورت ہوتی تھی. یہ میں آپ کو ایک بالکل صحیح بتا رہی ہوں. کھانسنا جو ہے اس میں بھی وہ ایک کھنک ہوتی تھی اور ایک ان کا ریاض کا ایک حصہ ہی ہوتا تھا. یہاں پہ ایک گھنٹے میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا جب تک وہ خود اپنا ریاض خود نہ کرے. وہ سلسلہ نہیں. ملتانی ہینڈی کرافٹ کی دکان پر گئی. آرٹ کونسل ملتان نے موسیقی اور ثقافت کی ترویج میں اہم کردار ادا کیا. بہاؤالدین زکریا ملتانی کے دربار پر حاضر. گھر کے لیے روانہ ہوئی. سونے میں جڑے قیمتی نیلم کا ڈھولن, یاقوت, زمرد اور ہیرے مادام نور جہاں کی طرح قیمتی پتھروں کا شوق کب سے ہے؟ جب سے میں نے ہوش سنبھالا نا تو مجھے بڑا شوق تھا یہ جوتش کا, ہاتھ دکھانے کا. پھر جیسے کسی کو ہاتھ دکھایا, کسی نے کہا یہ آپ کا سٹار, آپ کا یہ ہے اور یہ آپ کو پتھر پہننے چاہیے. چاہے ایمان کی کمزوری سمجھیں چاہے شوق سمجھیں اس کو, تو یہ ایک ہو جاتا ہے آدمی کے ساتھ
कि मैं याकूत पहनूं या नीलम पहनूं जो मेरे स्टार से मेल खाता है। जेवरात का बड़ा शौक होता था, साड़ी मैं पहनती थी अच्छी से अच्छी, ढाका गया वहाँ से इंडिया से मंगवाई, ऐसे करके मैं बहुत साड़ियाँ भी ऐसे अच्छी अच्छी जिनकी अब 50 लाख रुपया कीमत हो, उस वक्त तो सस्ती मिल जाती थी इस जमाने के मुकाबले में। अयूब खान, जुल्फकार अली भुट्टो, जनरल मुशर्रफ, जनरल जियाउल हक, सब ने आपको सुना, सियासतदान अच्छा कौन सा लगा? अपने होश में मैंने उन्हीं को देखा, अयूब खान साहब को। वो दौर बहुत अच्छा था, वो अब तक मुझे नहीं भूलता। कितना सुकून, इत्मीनान, हर चीज़ की फरावानी, कोई भी परेशान हाल मुझे बंदा नहीं नज़र आता था। फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, बेचैनी बढ़ती ही गई हमारे मुल्क में। सियासत से मुझे कोई भी दिलचस्पी नहीं है, मगर सियासत अच्छी हो, सच्ची हो, तो वो तो फिर हर एक को ही अच्छी लगती है। आपके पीर सैयद हामिद रजा गिलानी भी तो सियासतदान थे, उनकी सियासत से इत्तफाक था? मैं हर वक्त उन्हीं के पास होती थी, जब उन्होंने बुलाया मैं चली गई, क्योंकि गाने का उनको भी बेहद शौक था, मुझसे प्यार भी बहुत करते थे, पीर थे मेरे, मैं भी बहुत करती थी उनकी इज्जत। वो चाहे रात को 2 बजे बुलाते थे, मैं घर से उठ के चली जाती थी, उसमें चाहे कोई मुझे कोई लाख रुपया भी दे मैं ना जाऊँ, उनके लिए मुझे जाना पड़ता था, मेरे पीर थे, क्योंकि उन्हीं के वालिद की दुआओं के सदक़े में मैं इस मकाम तक पहुंची। क्लासिकी मौसीकी जवाल का शिकार है, वजह क्या समझती हैं? इसको तो मुझे गुस्सा लगता है कि जो कहता है ये जवाल है या ख़त्म हो रही है या फला है, नहीं ख़त्म हो रही, असल में ये है कि अब आप गाने वाला जो है वो बड़े फ़ख्र से कहता है कि मैंने किसी से नहीं सीखा, मैं खुद ही गाने लग गया हूँ। भाई तो क्या गाने लग गया है? मैडम नूरजहाँ के गाने गाते हो, गुलाम अली की गज़ल गाते हो, मेहदी हसन की नकल करते हो, उनकी गज़लें गाते हो, ये 2-3 दफ़ा इस पर रियाज करके तुम गाने वाले बन गए। असल में उस्ताद तो तुम्हारी फिर मैडम हो गई, मेहदी हसन हो गए, गुलाम अली हो गया, जिसकी भी तुम नकल करते हो वही हो गया तुम्हारा उस्ताद, तो हो ही गया। कोई सीखता नहीं है क्योंकि इस पर टाइम लगता है। राहत के सिवा आपके बच्चों ने क्लासिकी मौसीकी नहीं सीखी, वजह क्या है? वो मैंने खुद ही किया, जैसे एक सियासत होती है गाने में भी, आपस में गाने वालों की भी, ये सब कुछ जो मैंने देखा, मैंने कहा मेरे बच्चों पे ये ना हो। और सबसे बड़ी बात ये थी कि मुझे इनके पढ़ने का बड़ा शौक था कि ये इनको पहले ये तालीम हो जाए दुनियावी, फिर उसके बाद अगर ये अपना शौक रखते हो तो गाना भी सीख सकते हैं, मुझसे या किसी अच्छे गाने वाले से, उस्ताद से ये गाना सीख सकते हैं। राहत का ये था कि इसको बचपन से 3 साल की ये म्यूज़िक बजाया करती थी बड़ी लय में, और आटे गूंदने वाला थाल उठा के इसको हम देते थे, चल भी तू बजा। गाने वालों की क्या सियासत होती है? बस हम लोगों की, गाने वालों की इतनी ही सी सियासत है, ये उसको ना बुलाए मुझे बुला ले, वो अच्छा नहीं गाता मैं अच्छा गाता हूँ। आपने फिल्मी गाने भी गाए, कौन सा पसंद है? जी पहला मेरा गाना था गुल बकावली फिल्म में, उसकी नजरिया काहे मिलाई सजना, मोरा डोले करजवा, देखत है सारी नगरिया, नजरिया काहे मिलाई सजना। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी।